اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری عمری واہل من لسانی یفقہ قولی ربی یصر ولا وصر و بالخیر آمین یا رب العالمین رس الوحیت العربیٰ عیرن عطقینہ بہا بک تھری کا چوبیسواں سبق اور چوبیسویں سبق کی تمرین ہم نے شروع کی تھی پچھلے لیکچر میں تمرین آدھی ہوئی تھی انشاءاللہ اللہ آدھی آج تمرین ہم آج کے لیکچر میں مکمل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ اللہ ذہن میں تازہ کر لیں کہ میں سبق میں ڈاکٹر عبد الرحیم صاحب نے ہمیں ایک نیا باپ جو ہے وہ اف اللہ اور اس کے ساتھ اس میں مزید ایک حرف کے اضافے کے ساتھ اف اللہ ان دونوں بابوں کے بارے میں بتایا تھا اور جو پہلا باب ہے اف اللہ یہ ہمیں بتایا گیا کہ الوان و یوب کے لیے استعمال ہوتا ہے اور دوسرا باب جو ہے وہ صرف رنگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے تو اس حوالے سے ہمیں پریکٹس بھی کروائی گئی تمارئن میں اور رویت کلبی اور رویت بصری کے بارے میں بتایا گیا کہ رویت کلبی جو ہے اس کے دو مفہول آتے ہیں اور رویت بصری کا ایک ہی مفہول آتا ہے رویت قلبی جو ہے یہ علیمہ کے معنی میں ہوتی ہے اور اس کے دونوں مفہول جو ہیں وہ اصل میں مبتدا اور خبر ہوتے ہیں جو دو مفہول بن جاتے ہیں جب اس فعل کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں تو چلتے ہیں جی اگلی تمرین کی طرف جو کہ ہماری آٹھویں تمرین ہے اور یہ بھی بہت اہم کنسیپٹ ہے جی افعال مقاربہ میں سے ایک اسا ہے اسا یقون خیرم انہم قرآن مجید میں سوت الحجرات کی ایک آیت جو کہ پڑھی گئی تھی سبق میں اس کے حوالے سے ایک لفظ آیا تھا جی اسا اسا این یکون خیرم منہم یہاں پر اسا کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں کہ اصا من افعال رجا اصا جو ہے یہ افعال رجا میں سے ہے رجا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امید جسے ہم کہتے ہیں اور میں نے افعال مقاربہ کا نام دیا تھا تو گرامر کی کتابوں میں آپ کہہ لیں کہ افعال مقاربہ کی ہیڈنگ کے تحت یہ آپ کو فیل جو ہے وہ مزید ڈیٹیل کے ساتھ مل جائے گا وَتُفِيدُ اور یہ فائدہ دیتا ہے کس کا ترجیہ ترجی کا اول اشفاق کا اور اشفاق کا یعنی بالکل جو امید ہوتی ہے ترجی اور اشفاق جو اندیشہ ہوتا ہے اس کا فائدہ دینے کے لیے اسا جو ہے یہ استعمال ہوتا ہے اور پھر پتہ کیسے چلتا ہے کانٹیکس سے پتہ چلتا ہے کہ کہاں پر ترجمہ جو ہے وہ اس کا ترجی کا کیا جائے گا اور کہاں پر ترجمہ اس کا اندیشے کا کیا جائے گا مثال سامنے آ رہی ہے جی مثال ہے اس اللہ ایں یتوبا علیہم ایک تو اس کا اسلوپ دیکھنا ہے کہ کیسے استعمال ہو رہا ہے اور باقی باتیں ان شاء اللہ تفصیل سے اس کے سامنے آ جائیں گے پہلے ذرا اگزامپلس کو دیکھ لیں اس اللہ ایں یتوبا علیہم اے یعنی یورجا یتوب اللہ علیہم امید کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول کر لے گا ٹھیک ہے تو یہاں ترجی کے معنی میں آ رہا ہے دوسری ایگزامپل ہے خیر اللہ ہم اس کا ترجمہ کرتے آئے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو تو یہاں پر وہ بتا رہے ہیں کہ اے یق ان یعنی تمہارا ناپسند کرنا اس کا اندیشہ ہے اس بات کا اندیشہ ہے یہاں پر امید نہیں ہے ٹھیک ہے یہاں پر ترجیح نہیں ہے بلکہ اندیشہ ہے ڈر ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو تو گویا عام ہم جب ترجمہ کرتے آئے ہیں یا ہم سنتے آئے ہیں تو ترجمہ وہ ہو سکتا ہے اس طرح کے معنی میں آسا کا ترجمہ کرتے ہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ ان کی توبہ قبول کر لے یعنی یہاں پر امید ہے کہ اللہ ان کی توبہ قبول کر لے گا اور یہاں پر ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں بری لگے حالانکہ وہ تمہارے لیے اچھی ہو تو یہاں پر وہ امید نہیں ہے اندیشہ ہے کہ کوئی چیز تمہیں بری لگے حالانکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہو مزید اس کے بارے میں ڈیٹیل دے رہے ہیں آگے چلتے ہیں جی تعملو اسا اسا عمل کرتا ہے املا کانا کانا کامل کانا کیا عمل کرتا تھا کانا جملہ اسمیہ پر داخل ہوتا تھا اور جملہ اسمیہ میں آپ کہہ لیں کہ ایک اسم بن جاتا تھا اس کا اور ایک اس کی خبر بن جاتا تھا اور اس کا اسم جو ہے وہ مرفو ہوتا تھا اور خبر اس کی منصوب ہوتی تھی ٹھیک ہے وہ یقون اور ہوتی ہے اس کی خبر پہلی بات یہ ہے کہ کانا کا عمل کرتا ہے وہ یقون اور اس کی خبر فیلن مدارعن ایک فعل مدارع ہوتی ہے اصا کانا کی طرح عمل کرتا ہے کانا والا عمل کرتا ہے اور اس کی خبر جو ہے وہ ایک فعل مدارے ہوتی ہے مقترنن جو کہ ملی ہوئی ہوتی ہے بی ان ان کے ساتھ تو آپ ذرا نوٹ کی, کیجئے گا ایکزمپل پر غور کیجئے تو آپ کو پتہ چل جائے گا نہو اس اللہ اصا آ گیا اس کا ایک اسم ہو گیا اور ایک خبر آ گئی یہ خبر جو ہے وہ فعل مدارے ہے جس کے ساتھ ان جو ہے وہ ملا ہوا ہے بس یہ فرق ہے جی ٹھیک ہے تو تاملو اصا عملہ کانا کانا کا عمل کرتا ہے اور اس کی خبر جو ہے وہ ایک فعل مدارے ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ان جو ہے وہ ملا ہوتا ہے اور مثال آپ کے سامنے آگئی تو آپ کو یہی اسلو ملے گا اب مزید اس کے بارے میں بتا رہے ہیں ہنا لفظ الجلالتی اسموحا یہاں پر اللہ کا جو نام ہے اللہ اسم ہے یہ اسا کا اسم ہے والمستر المعول اور جو مستر معول بنا ان کی وجہ سے فیلمدارے وہ اینفع این خبر ہوا اس کی خبر ہوگی ٹھیک ہو گیا امید ہے بات سمجھ میں آپ کو آگی ہوگی ایک اور ایک سمپل دے رہے ہیں وفی اسیتہ ان تفسدہ فی الارضی اب یہاں پر نوٹ کریں اسیتہ تو گویا اسا کی گردان چل رہی ہے ٹھیک ہے اسا اسا اسیہو نارمل میں پڑھوں اسیت ٹھیک ہے اسی اسینا اسی تا سی تما اسی تم سی اسینا تو اسی تو اب اسا کا جو اسم ہے وہ تا یعنی انتا کی ضمیر ٹھیک ہے جو کس کے اندر چھپی ہے وہ اس کا اسم ہو گیا اور ان تفصا فل ارد جو ہے یہ ان تفسدا یہ مصدر مسترم اس کی خبر ہوگی دیکھیں اتاو تاسمہ اتا اس کا اسم ہے والمصدر المعول المول ان خبر ہوا امید بات بالکل کلیئر ہوگی مزید اس کے بارے میں اب آپ کو بتائیں گے اصا کے بارے میں و تاطی اصا اور اصا تاما ہو کر بھی آتا ہے تاما کی حالت میں بھی آتا ہے اصا کیا یہ حال بن رہا ہے ٹھیک ہے اور وہ آتا ہے کون اسا اسا آتا ہے تامتن تاما ہو کر ای تخی بِمَرْفُوئِهَا اکتفا یکتفی ریسٹرکٹیڈ ٹھیک ہے اکتفا کرنا یعنی وہ اس کے مرفو اپنے مرفو پر ہی اکتفا کر لیتا ہے یعنی اب اثا کی خبر نہیں آتی اسا کا صرف ایک اسم ہی آتا ہے اسا جب اپنے اسم اور خبر کے ساتھ استعمال ہوگا تو اسا اس وقت ناکسا کہلائے گا ٹھیک ہے اور اسا جب صرف اپنے اسم کے ساتھ استعمال ہوگا تو اصا اس وقت تامہ کہلائے گا ٹھیک ہو گیا فلا تحتاجو الالخبری تو اسے وہ محتاج نہیں ہوتا خبر کا خبر کا محتاج نہیں ہوتا وہ ظالکا اور یہ ظال اور یہ جب ہوتا ہے ازا ولیہ ان ولی جب یہ ولیہ ولیہ قریب ہونا جب فیل جو ہے ہے یہ کا فائل جب ان اور اس کے قریب ہوتا ہے اور یہ کب ہوتا ہے یہ اس وقت ہوتا ہے جب ان اور فیل اس کے قریب ہوتا ہے تو آپ کو بتا دیا جی پہچان بھی بتا دی انہوں نے کہ اسا کا جب ایک اسم ہوگا اور ایک خبر ہوگی ٹھیک ہے تو وہ اسا ناکسہ ہوگا اور جب صرف اسم ہوگا تو وہ اسا تامہ ہوگا اور اس کی پہچان یہ ہے کہ ان اور فیل جو ہے اس کے قریب ہو جائے گا یعنی اسا کے ساتھ ہی اسا ان تک رہ ساتھ ساتھی مل گیا نا اللہ این یتوب اسم آ گیا اصا اسا اص ان تک شیئن اسا تامہ تو یہ پہچان آپ کے سامنے آگئی مثال دی انہوں نے بڑی خوبصورت اسا این یحدینی ربی یہ دیکھیں اسا کے ساتھ ان جو ہے وہ ان اور فیل اسا کے ساتھ ہے قریب ہے تو یہ اسا تاما ہے ٹھیک ہے یعنی لفظی تجمع کا امید ہے میرا رب مجھے راستہ دکھا دے گا سورة القحف کی آیت ہے ہُنَا الْمَسْتَرُ الْمُعَوَّلُ فَائِلُ اَسَا اب وہ جو ہم نے تقسیم کی تھی نا اسم اور خبر کی اب وہ اسم اور خبر کی تقسیم بھی نہیں ہوگی بلکہ اگر رفع پر ہی یعنی رفع مرفوع پر ہی اسا اکتفا کر جائے گا تو اب اس مرفوع کو اسا کا فائل کہیں گے اب اس کا اسم نہیں کہیں گے اسم صرف اس وقت میں کہیں گے جب خبر بھی آئے گی ٹھیک ہو گیا جی لے جی مزید چلتے ہیں مزید اسا کے بارے میں آپ کو کیا بتا رہے ہیں وَفِي كَيْفَ محمد انل اور ایکزمپل جو ہے کہ محمد اب کیسا ہے آسا یکونا آسانہ اب ایک انہوں نے ایکزمپل دی ہے اس میں وہ اسے ایکسپلین کریں کہ آسا یکونا آسانہ امید ہے وہ اچھا ہے یہ جوزو ایں یقون آسا اس ایکزمپل میں جائز ہے کہ اسا ناکسہ ہو وہ اور یہ ایزا قدرت طفیہ ضمیرن مستطراً اور یہ اس وقت ہے جب اس کے اندر مقدر ہو چھپی ہوئی ہو ایک ضمیر ایک ضمیر چھپی ہوئی ہو وَإِذَا لَمْ لم تقدر اور اگر اس میں ضمیر نہ چھپی ہوئی مانے تو فہیا تامہ تو وہ تَعْمَا ہے یعنی بتا رہے ہیں کہ دیکھیں اسا جو ناقصہ ہوگا نا اس میں تو آپ کو اس کا ایک اسم اور ایک خبر نظر آ رہی ہوگی اس اس کا مرفوع ہوگا صحیح ہے اور خبر ہم اس کو منسوب قرار دیں گے آپ کہہ لیں کہ جیسے کانا کی ہوتی ہے لیکن چونکہ اس کی خبر ہمیشہ فعل مضارع آتی ہے تو ہم اسے محلن منسوب کہہ دیں گے صحیح ہے اور کانا فعل مضارع کے ساتھ ان لگا تو مصدر محول بن گیا تو اب وہ آپ کہہ لیں کہ منسوب قرار دیا جا سکتا ہے محلن وہ بھی ٹھیک ہے اچھا لیکن جب اسا فعل تامہ کے طور پہ آئے گا تو اب اس کا صرف فائل ہوگا ٹھیک ہے کوئی اسم اور خبر نہیں کہلائے گا اچھا اور وہ جو فائل ہوگا وہ اسا کا وہ ان اور فیل کے ساتھ مصدر معول کی صورت میں آئے گا ٹھیک ہو گیا اچھا صورتیں وہ بتا رہے ہیں ایسی ہوگی جن میں آپ اسا کو ناقصہ بھی قرار دے سکتے ہیں اور اسا کو تاماہ بھی قرار دے سکتے ہیں جیسے انہوں نے ایکزمپل دی ہے کہ اسا این یکونا احسنا تو اسا میں یکونا احسنا یہ جو ہے یعنی اس میں این یکونا کو ہم اسا کا فائل بنائیں یا اس میں ہم اسا کے اندر ایک ضمیر مانیں جو کہ اسا کا اسم ہو اور یکونا احسنہ جو ہے وہ اصا کی خبر ہو ٹھیک ہے تو یہ وہ بتا رہے ہیں کہ اگر تو ہم اسا کے اندر ہوا کہ ضمیر مان لے اس کا اسم تو یہ اس کی خبر ہو جائے گی اور یہ اسا جو ہے یہ ہو جائے گا آپ کا اسا ناکہ اور اگر ہم کہیں کہ نہیں جی اسا جو ہے یہ آپ کا فعل رجا ہے اور این یکونا آسانہ جو ہے یہ اس کا فائل ہے تو یہ ہو جائے گا آپ کا اصا تامہ امید ہے بات سمجھ میں آگئی ہوگی تو ایکزمپل دے رہے ہیں جی اسا ان ناکسہ اس اللہ یہاں پر اسمار ہے خبر آ رہی ہے صحیح ہے تو یہ اسا اناکس ہے اور اسیتو ان انجہا اس میں اسمار ہے اور یہ اس کی خبر آ رہی ہے اسا تامہ میں اصا این دیا اللہ اصیا اللہ یہ اصا کا فائل ہے تو یہ تامہ ہے اور اصا ان ان جہ اصا ان ان جہاں یہ اصا جو ہے یہ تامہ ہے ٹھیک ہو گیا جی امید ہے اسا کے بارے میں جتنی انفارمیشن ہمیں ہونی چاہیے اتنی مل گئی ہے باقی اس میں مزید بھی ڈیٹیلز ہیں کچھ وہ پھر آپ کسی بڑی کتاب کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ اللہ اس میں آپ کے سامنے وہ آ سکتی ہے اب آپ سے وہ ریکوائر کر رہے ہیں حول اسا تامہ الا ناقسا فیما یاتی آپ نے اسا تامہ کو اسا ناکا میں کنورٹ کرنا ہے پہلا جملہ ہے جی اسا ان نک فد درا یہ زیر ہونی چاہیے اس کے نیچے فد درا ساتل اب یہاں پر دیکھیں یہ اس کا صرف فائل بن کر آ رہا ہے صحیح ہے ہم نے لانا ہے اس کا اسم اور ایک خبر تو ہم ایسا کرتے ہیں یہ ان نقبلہ نقبلہ ذرا غور کریں کون سا سیکھا ہے یہ جمع متکلم کا سیکھا ہے تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ ماضی میں اسا میں وہ سیکھا لے آتے ہیں جس میں جمع متکلم کی ضمیر جو ہے وہ چھپی ہوئی ہو تو اسا سے گردان کرتے جائیں تو وہ بن جائے گا اسینہ اسینہ ان نقبلہ فی دراسات دراساتل چیک کر لیتے ہیں جی اسینا ان نقبلا فی درا ساتل بالکل ٹھیک ہے جی ایسی ہے اسا ان تسافری غدن مجھے امید ہے کہ تم سفر کرو گی کل تو اب تو سافری ذرا نوٹ کریں یہ کون سا ہے حاضر کا سیگا واحد مونس کا سیگا تو ہم اس میں لے آتے ہیں اسیتی اسیتی ان تسافری غدن چیک کر لیتے ہیں اسیتی ان تسافری غدن ماشاءاللہ ٹھیک ہو رہا ہے جی تیسری پل اسا یس ملانا المدیرو بل ان سرافی لے جی اسا اص یس ملانا المدیرافی امید ہے کہ پرنسپل ہمیں جانے کی اجازت دے دے گا تو ہم ایسا کرتے ہیں جی المدیر کو یہاں سے نکالتے ہیں اور اس کو بنا دیتے ہیں اسا کا اسم اب ہم کہیں گے اسا المدیرو

المسلیمونا ٹھیک ہو گیا چیک کر لیتے ہیں اس کو بھی اص تو یہ اب یہاں پر جمع کا آ جائے گا اس لیے کہ یہاں پر یہ جملہ فیلیا تھا اس کا یہ فائل المسلمونہ تھا اور یہاں پر ضمیر ہے تو وہ جمع کی ضمیر آئے گی تو یہ ایک چھوٹا سا ٹیکنیکل پوائنٹ تھا جو کہ امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اب آپ سے وہ آخری چیز مانگ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ادخل تو داخل کر اصا فی جملہ تینی دو جملوں پر اسا داخل کر من انشائی کا اپنی کمپوزیشن میں سے خود بنانے آپ نے الا ان تکون نا فی فل اس پیٹرن پہ کہ ان میں پہلا جو ہے اصا وہ ناکسہ ہو و تامہ فی اخرا اور دوسرے میں تامہ ہو اسا ناکسہ اس اللہ یک لی علی اور اصا این یغفر علی اللہ تو وہی ایک ایکزمپل کر کے الحمدللہ آپ کے سامنے یہ ایسا آ گیا اگلی تمرین کی طرف چلتے ہیں جی اگلی تمرین ہے فضوق الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تم تک مَا حاضی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہاں پر جو ماں ہے وہ مستریہ ہے فضوق الاضاب تم اذاب باسبیا ماں کن تم تک فرون جو تم انکار کرتے تھے اب جو تم انکار کرتے تھے اگر ماں کو موصولہ مانے تو وہ بات بنتی نہیں ہے اس طریقے سے ٹھیک ہے تو پھر یہ ماں مستریہ کہلاتا ہے ماں مستریہ ہو اس کا بھی آپ کہہ لیں کہ جو آئے گا وہ صلا کہلائے گا اور اس صلاح میں کوئی ضمیر ہونا جو ہے وہ لازمی نہیں ہے یہ ذہن میں رکھیے گا ٹھیک ہے جو ماں موصولہ ہوتا ہے اس کے صلا میں ایک ضمیر لازمی ہونی چاہیے جو موصول کی طرف لوٹے لیکن جو مستریہ ہوتا ہے اس میں اے, اس کے صلا میں کوئی ضمیر ہونی لازمی نہیں ہے تو بما کن تم تکفرون کا مطلب ہے تمہارے کفر کرنے کی وجہ سے یعنی بی کونکم تکفرون بی کونکم تکفرون تک تو بتا رہے ہیں یہ ماہ المستریا بما کن تم تکفرون ای بی کونکم تکفرون اور اس کے بعد دوسری اگزامپل ہے بادا ما ان تحت سلاتو اب یہاں بھی بادا کے بعد جو ما آ رہا ہے یہ ما مستریا ہے ای بادہ انتہا اس صلاحی یعنی نماز کے مکمل ہونے کے بعد تو انتہا اس صلاح کے معنی ہے نماز کا مکمل ہونا تو ماں نے انتہا تصلا کو انتہا اس صلاح میں چینج کر دیا اور چونکہ مضاف بن کر آ رہا ہے بادہ تو اسے ہم مضاف کنسیڈر کریں گے تو یہ بن گیا جی مطلب نماز کے مکمل ہونے کے بعد ایکزمپل آ رہی ہے تعالیٰ لہم عذاب شدید ان کے لیے شدید عذاب ہوگا بما نسو یوم الحابی اس وجہ سے کہ انہوں نے یوم حساب کو بھلا دیا ٹھیک ہے وہ یوم حساب کو بھول گئے تو ہم یہاں پر کہیں گے بی نسان نس یا کر لیں یا نس کر لیں دونوں طرح استعمال ہوگا بی نسانیم یوم السابی یعنی ان کے اب نسو میں جو واؤ کی ضمیر ہے نا ہم کی ضمیر ہے وہ بن کر آگئی اس مصدر کے لیے مدافل ہے نسو بیما نسو یعنی بی ہم. بیما نسو ٹھیک ہو گیا یہ بات تھوڑی سی اس پہ پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ اللہ آپ کو یہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی اگلی تمرین کی طرف چلتے ہیں جی دسویں ہی تمرین ہے فام الزین اسودت وجوہ اکفرتم یہاں پر میں نے بھی ذکر کیا تھا کہ وہ لوگ جن کے چہرے سیاہ ہو جائیں گے اکفرتم تو ان سے کہا جائے گا یہ محضوف ہے یہاں پر ہنا جواب اما محضوفن اما جب بھی آتا ہے آپ کو پتہ اس کا جواب آتا ہے اور اس کا جواب جو ہے فا کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو یہاں پر فا نہیں تھا تو فا کیسے آئے گا فا یکالو لہم تو ان سے کہا جائے گا اکفرتم کیا تم نے کفر کیا تو یہ پوائنٹ بھی یہاں پر الحمدللہ کلیر کلیئر ہو گیا گیاروی تبرین ہے جی ہماری ہاتھ ہی مدارے فی المدارے لے کے آنے آپ نے فاقا یف کی دو گم ہو جانا کھو جانا اس طاقا مسواک کرنا ٹھیک ہے سین واؤقاف مادہ اس کا ہے اور اس کا مادہ تو آپ کو ویسے ہی نظر آ رہا ہے یہ سین کاف تھا واؤ جو ہے وہ الحم میں چینج ہوگی اور یہاں بھی آپ کہہ لیں الحم میں چینج ہوگی اس طو کا تھا جس میں واؤ سے پہلے زبر تھی تو واؤ کو میں تبدیل کر دیا گیا اجوف کے قواعد اگر آپ کے ذہن میں ہوں گے تو انشاءاللہ اللہ یہ قائدہ پکا ہو جائے گا بارویں اور آخری تمرین ہے جی ہماری اس سبق کی ما مانا الوجنا الوجنا آپ کو پتا ہے سبق میں استعمال ہوا تھا کہ وہ جو میں نے بتایا تھا گال رخسار جسے کہتے ہیں اور گال کا بھی رخسار کا بھی وہ اوپر والا حصہ جو پھول جاتا ہے وہ ما جم ہوا اور اس کی جمع کیا ہے الوجنا ما ارتفعا من الخدی جو اونچی ہوتی ہے نا آپ کا خد یہ پورا گال کہلائے گا خد پورا گال ہوگا اس میں جو چیز جو جگہ آپ کی اونچی ہو جاتی ہے نا یہ اٹھ جاتی ہے پھول جاتی ہے آپ کہہ لیں یہ ہے اور اور عَلَى وَجَنَاتٍ اس کی جمع جو ہے وج جیم کے سکون کے ساتھ بھی آتی ہے اور جیم کی زبر کے ساتھ بھی آتی ہے وجا نات یا وج دونوں طرح سے استعمال ہوتی ہے تو یہاں پر الحمدللہ جی ہمارا چوبیسواں سبق اپنی تمارین کے ساتھ مکمل ہو گیا اس سبق میں بھی ہم نے بہت کچھ سیکھا خاص طور پہ اسا کے بارے میں ہم نے پڑھا اسا تامہ ہوتا ہے اسا ناکسہ ہوتا ہے اس پہ ورکنگ کی تامہ کو ناکسہ میں کنورٹ کیا ناکسہ کو تامہ میں کنورٹ کیا پھر کچھ خود جملے بنائے اور یہ ساری چیزیں الحمدللہ ہمارے سامنے آئیں تو بار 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 بار, بار, بار کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں پختہ ہوں گی الحمدللہ سبق کو کم از کم کم از کم دو تین مرتبہ پڑھیں دیکھیں ایکسرسائزز کریں تو انشاءاللہ تعالی اللہ یہ کنفرم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی اللہ اگلے لیکچر میں نئے باپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اللہ آپ سے ملاقات ہوگی نئے کنسیپٹس مزید آئیں گے اس میں دیکھتے ہیں کیا کنسیپٹس آئیں گے ہمارے سامنے تو اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے لیے آسانیاں فرمائے سبحانک اللہم و بحمدکا اشہد اللہ الہ الا انتا استغفر کا بتوب